I'd be honored to meet him. I'd like to see if we make a deal. But if we make a deal, it's possible that I would meet him. ईरानी सुप्रीम लीडर से मुलाकात नहीं करना चाहता। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप आयतुल्लाह मुश्तबा खामेनेई से मुलाकात पर आमादगी का बयान देने के एक रोज बाद ही वजाहतों पर उतर आए। कहा ईरान के साथ डील की सूरत में सुप्रीम लीडर से मुलाकात मुमकिन है। बोले डील के तहत ईरान न्यूक्लियर हथियार नहीं रख सकेगा, हुर्मुज़ खुलेगी। आप जल्द जान जाएंगे कि ईरान के साथ मुआहिदा क्या है। दावा किया कि ईरान के साथ डील किए बगैर भी अफजुदा यूरेनियम हासिल किया जा सकता है। बोले ईरान की जानिब से अमरीकी फौज पर हमला जंग के दोबारा आगाज का जवाब बन सकता है। सदर ट्रंप ने ईरान जंग पर सदारती इख्तियारात महदूद करने से मुताल्लिक ऐवान नुमाइंदगान में मंजूर करारदाद को बेमानी वोटिंग करार दे दिया। ईरान के साथ महाज अराइब शिकस्त के बाद अब दुश्मन को जिल्लत का सामना है। ईरान के सुप्रीम लीडर अली मुश्तबा खामेनेई का बयान। कहा दुश्मन अब ईरान के अंदर तकसीम करना चाहता है। आयतुल्लाह खुमैनी की 37वीं बरसी के मौके पर मुश्तबा खामेनेई का पैगाम पढ़कर सुनाया गया। मुश्तबा खामेनेई ने कहा कि दुश्मन अब अपनी तवज्जो हाइब्रिड जंग पर मरकूज कर रहा है और उसके लिए वो जो आला कार इस्तेमाल कर रहा है वो शक, मायूसी और बदएतमादी फैलाना है। उन्होंने कहा कि लोगों में मायूसी और नाउमीदी पैदा करने वाला इक़दाम दुश्मन की मदद करने जैसा है। ईरानी सुप्रीम लीडर के मुशीर मोहसिन रज़ाई ने कहा कि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप दबाव डाल रहे हैं कि हम उनकी शराइत माने और अपनी शराइत मुबहम रखें। मौजूदा मुसव्वदे में अबहाम हैं जिनकी वजाहत जरूरी है। Trump's timely and most decisive intervention that resulted in a ceasefire between Pakistan and India on 10th May last year. We shall forever remain grateful to President Trump for restoring peace in South Asia and saving millions of people. In this context, he will always be remembered as a man of peace. वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की बरवक्त मुदाखलत से पिछले साल पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंगबंदी मुमकिन हुई। सदर ट्रंप को हमेशा अमन के दाई के तौर पर याद रखा जाएगा। अमरीका की आज़ादी की सालगिरह की तक़रीब से खिताब में वज़ीर आज़म का कहना था अमरीका और ईरान के दरमियान पाकिस्तान एक मुखलिस सालिस के तौर पर किरदार अदा कर रहा है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर इलाक़ाई अमन व इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को आगे बढ़ा रहे हैं। एतमाद के इजहार पर अमरीका और ईरान के शुक्रगुजार हैं। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की अनथक कोशिशों को भी सराहते हैं। एनएफसी का 18वीं तरमीम का तो सबसे ज्यादा फायदा माली तौर पे तमाम सूबों को हुए, मगर सबसे ज्यादा फायदा सूबा पंजाब को हुआ था। सूबा पंजाब की एनएफसी का जो फायदा है उसको अगर वो तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए तैयार नहीं है तो वो आपका कौन सा 18वीं तरमीम का या आईनी हकूक का या माली वसाइल देंगे। वो पंजाब के हकूक पे जो सौदा करने के लिए तैयार बैठे हैं वो गिलगित बाल्टिस्तान को बेच देंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि 18वीं तरमीम का सबसे ज्यादा फायदा पंजाब को हुआ। अगर वो एनएफसी और 18वीं तरमीम को तहफ़्फ़ुज़ देने को तैयार नहीं तो फिर वो अवाम को कौन सा आईनी हक या माली वसाइल देंगे। वो तो पंजाब के हुकूक पर सौदा करने को तैयार हैं, वो गिलगित बल्तिस्तान को भी बेच देंगे। गज़र में जलसे से खिताब करते हुए कहा पंजाब को सबसे कम तरीन कीमत पर बिजली सूबा सिंध थरकोल मंसूबे से देता है। कराची को सबसे कम कीमत पर बिजली नूरियाबाद पावर प्लांट से दी जाती है। हमें विफाक से कोई मदद नहीं चाहिए, वो आएंगे तो मजीद मामलात खराब करेंगे। बिलावल ने कहा कि गिलगित से मैंडेट चाहिए ताकि इस्लामाबाद जाकर कह सकें कि कोई और सूबा बनाने से पहले गिलगित की आवाज़ को सुनना होगा। गिलगित बल्तिस्तान का हक मिल्कियत दिलाने के लिए जियाला वज़ीर आला चाहिए। हम ज़ुबान के पक्के हैं, जो वादा करते हैं पूरा करते हैं। एजिटेट करने वाले, रियासती अदारों पर हमले करने वाले या जमहूरियत का लिबादा पहनकर पाकिस्तान के बड़े शहरों को खंडर बनाने वाले
مسئلے حل نہیں کر سکتے. تعصب کی بات نہیں, کام کی بات ہے. کراچی اور لاہور کا موازنہ کر لیں, آپ فیصلہ کریں. اگر آپ کراچی کی طرح اسے اتنے حسین شہر کو کھنڈر دیکھنا چاہتے ہیں تو بھی راستہ فیصلہ آپ کے پاس ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس خطے کو لاہور اور پنجاب کی طرح ترقی دیں تو پھر آپ کے ووٹ کی طاقت آپ کے پاس ہے. مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ سعد رفیق کے حلیفوں اور حریفوں پر وار. کہا انتشار پھیلانے, ریاستی اداروں پر حملے کرنے والے یا جمہوریت کا لبادہ اوڑھ کر بڑے شہروں کو کھنڈر بنانے والے عوام کے مسائل حل نہیں کر سکتے. گلگت میں انتخابی جلسے سے خطاب میں کہا تعصب کی بات نہیں, کام کا موازنہ کر لیں. کیا آپ اتنے حسین شہر کو کراچی کی طرح کھنڈر بنتا دیکھنا چاہتے ہیں یا گلگت بلتستان کو لاہور اور پنجاب جیسی ترقی دینی ہے؟ فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے. گلگت بلتستان کو آئینی حقوق دلوانے کے لیے تمام ریاستی اداروں کو مل کر فیصلہ کرنا ہوگا. خرم دستگیر خان نے کہا عوام 7 جون کو فیصلہ کریں کہ خطے کو لاہور جیسا صاف بنانا ہے یا کچرا کنڈی. خرم دستگیر جی بھی انتخابات میں بکھلاہٹ کے باعث کراچی اور لاہور کا ذکر کر رہے ہیں. پیپلز پارٹی کے رہنما سینیٹر وقار مہدی کا بیان. کہا خرم دستگیر بتائیں پنجاب میں کس طرح چور دروازے سے حکومت لی ہے. بولے سندھ میں پیپلز پارٹی حقیقی مینڈیٹ کے ساتھ حکومت میں آئی. الزام لگایا کہ پنجاب میں نون لیگ خیراتی مینڈیٹ کے ساتھ اقتدار پر بیٹھی ہوئی ہے. بولے گلگت بلتستان کے عوام شہید لیڈرز کی پارٹی کو ووٹ دیں گے. گلگت بلتستان کے لوگ 100 ووٹ نہیں دیں گے. میں اتنا چیلنج کرتا ہوں, لوگوں کو تنگ نہ کرو. پاکستان تحریک انصاف کو بھی اس سسٹم سے نہ نکالو. اتنا اسپیس تنگ نہ کرو کہ ہم کوئی اور سوچ بھی مجبور ہو جائے کہ اس سسٹم کا حصہ رہنے کا کیا فائدہ ہے. پھر اسمبلی سے بھی باہر آئے, سینٹ سے بھی باہر آئے, لوکل گورنمنٹ سے بھی باہر آ جائے, گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر سے بھی باہر آ جائے. کیا لوگ ایسے چاہتے ہیں؟ ہم ان سب چیزوں کے باوجود ایسا نہیں کر رہے اور ہم نہیں کریں گے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ سسٹم کا حصہ رہے اور سسٹم میں چینج نہ آئے. پی ٹی آئی کو اتنا نہ دبائیں کہ ہم سسٹم سے باہر نکلنے پر مجبور ہو جائیں. چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گوہر کی دھمکی. گلگت بلتستان میں کارنر میٹنگ سے خطاب میں کہا یہ سوچنے پر مجبور نہ کریں کہ ہمارا سسٹم میں رہنے کا کیا فائدہ, پھر ہم اسمبلیز اور سینٹ سے بھی باہر نکلنے پر مجبور ہوں گے. بیرسٹر گوہر نے کہا کہ پی ٹی آئی کو انتخابی مہم نہ چلانے دینا پری پول دھاندلی ہے. لیڈرز اور ایم این ایز کو روکنا یا صوبہ بدر کرنا نہ صرف خلاف آئین ہے بلکہ جمہوریت کے خلاف سازش ہے. جو اپنے حلقے ہار گئے وہ جی بی کے لوگوں سے ووٹ مانگنے آئے ہیں. ان کی 4 سال کی کارکردگی یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو روکو تاکہ الیکشن جیت جائے. جی بی کے خوددار لوگ ان کے دھوکے میں نہیں آئیں گے. وزیر اعظم نے قومی اقتصادی کونسل کا اجلاس 8 جون کو طلب کر لیا. کونسل آئندہ سال 2026-27 کے ترقیاتی بجٹ کی منظوری دے گی. اکنامک سروے 9 جون کو پیش کیا جائے گا. آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی نے کشمیری مہاجرین کی 12 نشستیں برقرار رکھنے کی قرارداد منظور کر لی. قرارداد میں کہا گیا کہ مہاجرین کی نمائندگی تاریخی اور آئینی حقیقت ہے. انتخابی پیچیدگیاں دور کرنا اور سیاسی جماعتوں کے لیے قابل قبول بنائے جانے کے لیے ضروری اصلاحات اسمبلی کے ذریعے عمل میں لائی جا رہی ہیں. آئینی اصلاحات عوام کے منتخب نمائندوں کا خصوصی اختیار اور مینڈیٹ ہیں. اصلاحات کا معاملہ قانون سازی اسمبلی پر چھوڑا جائے. سیاسی جماعتوں, بار ایسوسیشنز, بار کونسل, سول سوسائٹی اور آئینی ماہرین سے مشاورت کی جائے. مہاجرین کی نشستوں سے متعلق آزاد کشمیر کی سپریم کورٹ میں ریفرنس دائر کر دیا گیا. ریفرنس آزاد کشمیر حکومت کی جانب سے دائر کیا گیا. چیف جسٹس آزاد کشمیر سپریم کورٹ راجہ سعید اکرم خان کی سربراہی میں فل بینچ ریفرنس کی سماعت کرے گا. ریفرنس میں سپریم کورٹ سے نشستوں سے متعلق آئینی رہنمائی مانگی گئی ہے.
پاکستان کا بھارت کے چناب اپ لنک ٹنل منصوبے پر اظہار تشویش. ترجمان دفتر خارجہ نے کہا دریا چناب کے پانی کا دوسرے دریائی نظام میں رخ موڑنا سندھ طاس معاہدے کی سنگین خلاف ورزی ہے. یہ اقدام ویانا کنونشن اور بین الاقوامی آبی قوانین کے اصولوں سے بھی متصادم ہے. بھارت کے سلال ڈیم کے ذخیرے کی گنجائش بڑھانے کے منصوبے پر بھی تشویش کا اظہار. کہا یہ منصوبہ بھارت کو پانی کے بہاؤ پر ایسا کنٹرول دے سکتا ہے جو سندھ طاس معاہدے کے تحت قابل قبول نہیں. یہ منصوبے ثابت کرتے ہیں کہ بھارت پانی کو بطور ہتھیار استعمال کرنا چاہتا ہے. عالمی برادری بھارت پر زور دے کہ پاکستان کے حصے کے پانی کا بہاؤ روکنے یا موڑنے والے منصوبے ختم کرے اور سندھ طاس معاہدے پر مکمل اور مخلصانہ عمل درآمد بحال کرے. پاکستان اپنے آبی حقوق اور قومی مفادات کے تحفظ کے لیے تمام دستیاب آپشنز محفوظ رکھتا ہے.